मेरी बीवी ने जब 8वीं बेटी पैदा की तो मैंने दूसरी शादी कर ली। दूसरी बीवी ने बेटा पैदा किया तो मैं बहुत खुश हुआ और उसे घर की मोहरानी बनाकर रखने लगा, जबकि अपनी पहली बीवी को नौकरानी बनाकर जलील करता रहा। वो बिल्कुल चुप रहती। एक दिन मेरा बेटा रोता हुआ मेरे पास आया और बोला, बहन ने मुझे मारा है। तो मुझे उस पर बहुत गुस्सा आया। तैश में आकर अपनी बेटी को घर के स्टोर रूम में बंद कर दिया और खोलना ही भूल गया। बहुत दिनों बाद जब याद आया तो भागता हुआ स्टोर रूम गया और जूं ही दरवाजा खोला तो अंदर मुआवजा देखकर मेरे पांव तले से जमीन निकल गई। मेरी बीवी जब एक के बाद एक बेटी पैदा करती चली गई तो मेरे सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा। मुझे बेटे की बहुत ज्यादा ख्वाहिश थी। अगर जल्दी एक दो बेटियों के बाद मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो जाती तो शायद मेरे अंदर बेटे को लेकर इतनी खुशी ना होती। लेकिन जब 8वीं बार भी मेरी बीवी ने एक बेटी को जन्म दिया तो मैंने दूसरी शादी करने का फैसला किया। फिर मैंने बेटे के हसूल के लिए जल्दी दूसरी शादी कर ली और फिर वाकई ही दूसरी बीवी से बेटा पैदा हुआ, जिस पर मैं बहुत ज्यादा खुश हुआ था। मैंने अपनी दूसरी बीवी को मोहरानी बनाकर रखा था। सारे घर पर और घर वालों पर उसका हुक्म चलता था। अपनी पहली बीवी की मेरी नजरों में कोई औकात ही नहीं थी और मैं बात बात पर उसकी तजलील करता रहता। एक दिन मेरा बेटा रोता हुआ मेरे पास आया और कहा कि बाजी ने मुझे मारा है। उसके मुंह से ये बात सुनते ही मैं बहुत ज्यादा गुस्सा हुआ और इसी गुस्से में पागल होते ही मैंने अपनी बेटी को स्टोर रूम में जाकर बंद कर दिया, जिसके बाद मैं ये बात भूल ही गया कि मैंने अपनी बेटी को स्टोर रूम में कैद किया है। मैं उस वक्त लेबर रूम के बाहर खड़ा बेचैनी से किसी खुशखबरी का इंतजार कर रहा था। मेरी बीवी चौथी बार मां बनने वाली थी। पहले तीनों बार उसने बेटियों को पैदा किया था, तो इस बार मुझे बेटे की उम्मीद थी और मैं दिल में बेटे की पैदाइश की दुआ कर रहा था। उस वक्त मेरे दिलो दिमाग में बस अपने होने वाले बच्चे को लेकर सोचे छाई हुई थी, और वो भी बस ये कि बेटा ही पैदा हो। अपनी बीवी की उस वक्त की तकलीफ और दर्द का मुझे कोई एहसास नहीं था। मुझे बस बेटे की पैदाइश से मतलब था। थोड़ी देर बाद जैसे ये डॉक्टर लेबर रूम से बाहर आई तो मैं जल्दी से उसके पास गया। उसने हाथों में कंबल लिपटा एक नन्ही बच्ची को उठाया हुआ था। मैं उसके पास जाकर कुछ नहीं बोल सका, बस उस पर नजरें टिक गईं कि उसके मुंह से क्या अल्फाज निकलते हैं। मगर जैसे ही उसके मुंह से मुबारकबाद के लफ्ज निकले तो मेरा दिल खुशी से झूम उठा, लेकिन उसके अगले अल्फाजों ने मेरी सारी खुशी को गिरा दिया था, क्योंकि इस बार भी मेरी बीवी ने बेटी को ही जन्म दिया था। चौथी बार एक बेटी का बाप बनने की मुझे कोई खुशी नहीं थी। मैं डॉक्टर के मुंह से मतलब की बात ना सुनने पर उदास हो गया और उसके हाथों में मौजूद अपनी बच्ची पर तवज्जो दिए बगैर वहां से पलट आया, जिसकी वजह से डॉक्टर मेरा ऐसा रवैया देखते हैरान हुई और फिर वो भी वापस लेबर रूम में चली गई। मैं बेटी की पैदाइश का सुनकर इतना बेजार हो गया था कि मेरा दिल किया कि मैं अस्पताल से ही चला जाऊं। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी मोटरसाइकिल के पास जाता, अस्पताल के गेट पर एक रिक्शा आकर रुका और उसमें से अम्मा कुछ सामान लेकर उतर रही थी। मैं मुंह बिगाड़ कर खड़ा हो गया। अम्मा ने रिक्शे से उतरते ही मेरी तरफ सवालिया निगाहों से देखा तो मैंने गुस्से से कहा कि मैं जा रहा हूं, अपने काम पे खामखा मेरा इतना वक्त जाया करवाया। मेरी बूढ़ी अम्मा शायद मेरे लहजे से ही समझ गई थी कि इस बार भी बेटी ने ही जन्म लिया है, मगर इससे पहले कि वो मुझसे कुछ कहती मैं आगे बढ़ गया। मुझे पता था अम्मा से मुझे नसीहतें ही सुनने को मिलेंगी, इसलिए उनकी अपने पीछे से पुकार को नजरअंदाज करते वहां से चला गया।
وہ شاید مجھے ناشتہ کرنے کو بھی کہہ رہی تھی جو وہ بنا کر لائی تھی، کیونکہ میں صبح فجر سے پہلے ہی اپنی بیوی کو درد ہونے کی وجہ سے ہسپتال لے کر آیا تھا۔ گھر میں بچیاں اکیلی تھیں تو اماں ان کے پاس رک گئیں، مگر اس وقت تو بیٹی پیدا ہونے کی خبر نے میرا موڈ انتہائی خراب کر کے رکھ دیا تھا، جس سے میری بھوک پیاس سب اڑ گئی، اور اس کے ساتھ کسی سے بات کرنے کو بھی دل نہیں کر رہا تھا۔ اس لیے میں نے ناشتہ کرنے کے لیے دوبارہ ہسپتال کے اندر جانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں ہسپتال سے نکل تو آیا تھا کہ کام پر چلا جاؤں، لیکن اب سڑک پر بلا مقصدی موٹر سائیکل چلاتے میرے دماغ میں مختلف باتیں گردش کر رہی تھیں۔ میں نے اس بار اپنی بیوی کو ماں بننے کی خبر سناتے ہی اسے بار آور کروانا شروع کر دیا تھا کہ مجھے اس بار بیٹا ہی چاہیے۔ جس پر وہ آگے سے کچھ بولنے لگتی تو میں سختی سے ٹوک دیتا کہ مجھے کوئی تسلی دلاسا نہیں سننا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہی میں نے اپنی دکان پر کام کرنے والے لڑکوں کے سامنے کچھ زیادہ ہی شوخیاں ماری کہ اس بار بیٹا پیدا ہونے پر میں انہیں کچھ اچھا سا ان کی پسند کا کھلاؤں گا اور ان کی تنخواہوں میں بھی اضافہ کر دوں گا۔ میرا رویہ ہر بار ایسا نہیں ہوتا تھا، بلکہ پہلی 3 بیٹیوں کو تو میں دل میں بیٹے کی خواہش کے باوجود بہت خوشی خوشی قبول کر گیا تھا، لیکن اس بار میرے دل میں یہ خواہش زیادہ ہی چڑھ گئی کہ اب چوتھی بار تو بیٹا ہی ہونا چاہیے۔ میں خود کو بڑا اعلیٰ انسان سمجھتا تھا، پہلے 3 بیٹیاں ہونے کے باوجود ان سے پیار کرتا تھا، اس لیے سوچتا تھا کہ اب تو بیٹے کے باپ بننے کا میرا حق ہے، اور کچھ ارد گرد والوں نے پوچھ کچھ کر میرا دماغ خراب کر رکھا تھا، جو ہر بار پتہ ہونے کے باوجود مجھے دکھانے کے لیے کریت کریت کر پوچھتے تھے کہ تمہاری 3 بیٹیاں ہیں، بیٹا کوئی نہیں ہے، یا پھر مہنگائی کا رونا رونے لگتے ہیں کہ آج کل کے دور میں بیٹیوں کو بیانا کس قدر مشکل ہو گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی زمانے بدلنے کی کہانیاں سنانے لگتے ہیں کہ آج کل کے دور میں بچیوں کی تربیت کرنا کس قدر مشکل ہو گیا ہے۔ یہاں اب ہر طرف شکاری انہیں دبوچنے کو تیار بیٹھے ہیں، یعنی جتنے منہ اتنی باتیں ہیں، اور سب کی سب ایسی کہ ہر بیٹی کے باپ کے دل میں بہت سے وسوسے اور خدشات پیدا کرنے والی تھی۔ بیٹی اللہ کی طرف سے رحمت تھی، مگر لوگ اسے زحمت بنانے پر تلے ہو بیٹھے تھے۔ میں اس دکان پر تو گیا، پھر 2 دن بعد واپس گھر نہیں گیا اور نہ ہی فون کرنے کی زحمت کی۔ مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں تھا کہ اماں میری بیوی کو واپس گھر کیسے لے گا، گھر میں کسی خرچے پانی کی ضرورت تو نہیں ہے۔ میرے رویہ بہت زیادہ لاپرواہ ہو گیا تھا، لیکن میں لاپرواہ کو اپنا حق سمجھ رہا تھا۔ گھر کے نمبر سے 1-2 بار فون آیا، لیکن میں نے سننا گوارا ہی نہیں کیا۔ دکان پر جو لڑکے کام کرتے تھے وہ شاید پہلے دن میری شکل سے سمجھ گئے تھے کہ میرے بیٹے کی خواہش پوری نہیں ہوئی، اسی لیے وہ بھی اپنا کام کرتے اور چھٹی کے وقت چلے جاتے۔ آخر پر ایک دن اماں بیچاری دکان پر خود آ گئی۔ اماں کی عمر تو کافی تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے خود کو اس عمر میں بھی کافی تندرست رکھا ہوا تھا۔ روایتی ساسوں کی طرح اماں نے کبھی بھی میری بیوی سے کوئی لڑائی جھگڑا نہیں کیا، اور نہ ہی مجھے بیٹے کی خواہش کرنے پر اکسایا تھا، بلکہ وہ تو ہمیشہ مجھے سمجھاتی رہتی کہ یہ تو اللہ کی دین ہے، وہ جو چاہے دے، اس میں کسی انسان کا کوئی عمل دخل شامل نہیں ہے۔ لیکن میں ان کی باتوں پر کم ہی دھیان دیتا تھا۔ میرے دل میں جو بات ایک بار سما جاتی، میں اسے پیچھے ہٹنے کو تیار ہی نہیں ہوتا تھا۔ اس دن اماں نے مجھے بہت لان تان کیا اور گھرانے کو کہا کہ میں جیسے ان پر احسان کرتے ہی گھر چلا گیا۔ گھر جاتے ہی میری 3 بیٹیاں مجھ سے آ کر لپٹ گئیں تو مجھے ان پر بے ساختہ پیار آ گیا۔ میں جو 2 دن سے پتھریلے تاثرات کے ساتھ گھوم رہا تھا، ان کو دیکھتے ہی میرے چہرے پر نرمی چھا گئی۔ اماں مجھے اپنی بچیوں میں گم دیکھ کر کچھ مطمئن ہوتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ شاید ان کے دل میں ڈر آ گیا کہ کہیں میں اپنی ان بچیوں سے بھی بدظن نہ ہو جاؤں۔ میں بھی ان بچیوں سے لاڈ پیار ہی کر رہا تھا کہ تھوڑی دیر بعد اماں نے کمبل میں لپٹی میری چھوٹی بیٹی کو بھی لا کر میری گود میں ڈال دیا، جس پر میں نے تھوڑا سا جھٹپٹاتے بغیر اسے دیکھے اسے اپنی گود سے اتارنا چاہا، لیکن اماں نے میرے اس انداز پر نرمی سے مجھے ٹوکتے ہوئے کہا کہ ایک بار میں
اس کا چہرہ تو دیکھ لوں، اگر مجھے اس پہ پیار نہیں آئے تو بے شک گود میں نہ لو، جس پہ میں نہ چاہنے کے باوجود اپنی 2 دن کی بیٹی کو پیار کرنے لگا۔ میں جانتا تھا کہ اماں کے سارے حربے اس لیے تھے کہ میں موڈ اچھا کر لوں اور پہلے جیسا ہو جاؤں۔ اس وقت تو میں بہل گیا، لیکن میرے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ اماں کو لگا کہ میں اپنے بیٹے کی خواہش کو بھی بھول گیا ہوں، لیکن ایسا بالکل نہیں تھا، بلکہ اب تو وقت گزرنے کے ساتھ بیٹے کے باپ بننے کی خواہش زور پکڑتی جا رہی تھی۔ میں اب بیٹے کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھا۔ ایک بیٹے کی خوشی کو پانے کے لیے میں نے اپنی بیوی کی صحت کے بارے میں بھی نہیں سوچا تھا۔ میری چھوٹی بیٹی ابھی بس 5 ماہ کی تھی جب میری بیوی دوبارہ ماں بننے والی ہوگی۔ اس کے پیچھے میری یہی کوشش تھی کہ کیا پتا اس بار بیٹا پیدا ہو ہی جائے، اور پھر میں بہت بے چینی سے وقت گزرنے کا انتظار کرنے لگا۔ اپنی بیوی کو 1-2 پیر بابا کے پاس بھی لے گیا، جن کے بارے میں مجھے یہ سننے کو ملا کہ ان کے دم و درود اور تعویذوں سے لازمی بیٹا ہی پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے مجھے ویسے یقین تھا کہ اس بار میرے بیٹے کی خوشی لازمی پوری ہوگی۔ اس لیے تو میں نے اس بار خود سے اپنی بیوی کا بہت خیال رکھا، جو کہ ہر بار رکھنا چاہیے تھا، لیکن میری آنکھوں پر تو بس بیٹے کی محبت کی پٹی بندھی ہوئی تھی، اور بیٹے کی پیدائش کے لیے میں یہ بھی نہیں سوچ رہا تھا کہ میں اس سے میری بیوی کی جان کو بھی ابھی خطرہ ہو سکتا ہے، اور اگر اس دوران اس کو کچھ ہو جاتا تو میری 4 بیٹیاں ماں کی محبت سے محروم ہو جاتی۔ ڈیلیوری کا وقت آتے ہی پچھلی بار کی طرح اس بار بھی میں اکیلے ہی اپنی بیوی کو ہسپتال لے گیا، لیکن اس بار بھی جب وہاں موجود ڈاکٹر نے مجھے بیٹی پیدا ہونے کی مبارکباد دی تو کچھ پل میرا دماغ مفلوج سا ہو گیا۔ میری بیوی کی ڈیلیوری چونکہ نارمل ہوئی تھی، جب اسے لیبر روم سے کمرے میں شفٹ کیا گیا تو میں نے اس کی حالت کی پرواہ کیے بغیر اسے باتیں سنانا شروع کر دیں۔ وہاں ارد گرد نرسیں میری باتیں سنتی تو کانوں کو ہاتھ لگاتی، لیکن مجھے تو جیسے کسی بات کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ بس جہلوں کی طرح بیٹی کی پیدائش پر بیوی کو ملزم ٹھہرا رہا تھا۔ کچھ غصہ مجھے یہاں ڈاکٹر پر بھی آیا، جو مجھے کہہ کر گئی تھی کہ اب ہمیں بچوں کی پیدائش میں وقفہ کر لینا چاہیے، نہیں تو میری بیوی کی صحت پر برا اثر پڑ سکتا ہے۔ ایک تو 5ویں دفعہ بھی بیٹی پیدا ہوئی، اور دوسرا ڈاکٹر کی نصیحتیں مجھے زہر لگ رہی تھیں۔ میرا خیال تھا کہ ہر بار بیٹی پیدا کر کے میری بیوی کوئی بڑا کارنامہ سر انجام نہیں دے رہی، جو ڈاکٹر ایسی باتیں کر رہی ہے۔ مجھے اپنی 5 بیٹیاں بہت بھاری پہاڑ کی طرح لگ رہی تھی، جس پہاڑ کے بوجھ تلے میری سانس دب رہی تھی۔ شاید میری یہ حالت اس وجہ سے تھی کہ میں نے اس بار کوئی زیادہ ہی پر یقین ہو کر بیٹے کی امید لگا رکھی تھی، اور اب اپنی توقع کے برعکس بیٹے کی جگہ ہر بار کی طرح بیٹی کے پیدا ہونے پر جیسے میں پاگل ہونے لگا تھا۔ اماں نے ہسپتال آنے پر مجھے ملامت بھری نظروں سے دیکھا تھا، لیکن میں کچھ بھی سمجھنے کو تیار نہیں تھا، بلکہ مجھے اماں پر غصہ آیا کہ انہیں اب بھی میں ہی غلط لگ رہا ہوں۔ مجھے لگتا تھا کہ میں اپنی 4 بیٹیوں کو قبول کر چکا ہوں، تو جیسے کوئی بہت بڑا فرائضہ سر انجام دے رہا ہوں۔ اس بات پر سب میری واہ واہ کریں، مجھے صبر والا سمجھیں۔ اس کے ساتھ بیٹے کی خواہش پر میرا جو بھی رد عمل سامنے آتا ہے وہ بالکل جائز ہے، اور سب ہی میری طرف داری کریں گے۔ ہاں جی، اب تو ایک بیٹے کے باپ بننے کا حق رکھتا ہوں میں۔ اس کے بعد میں نے بغیر کسی ڈاکٹر یا اپنی بیوی یا پھر اپنی ماں کی باتوں پر کان دھرے بیٹے کے لیے کوشش شروع کر دی، اور پھر 5ویں بیٹی کے بعد 6ٹھی، اور پھر 7ویں کے بعد 8ویں بار بھی میری بیوی نے ایک بیٹی کو ہی جنم دیا تھا۔ میں 8 بیٹیوں کا باپ بن چکا تھا۔ ایک بیٹے کی خواہش پا لینے کے لیے اپنے گھر میں بیٹیوں کی لین لگاتی تھی، جبکہ میرا رویہ آپ کسی بھی بیٹی کے ساتھ اچھا نہیں رہا تھا۔ مجھے لگتا تھا کہ سب کی سب منحوس ہیں، جن کی وجہ سے بیٹا پیدا نہیں ہو رہا۔ ہر بار ڈاکٹروں سے مجھے الگ باتیں سننے کو ملتی، جو کہ بیوی کی خراب حالت کی وجہ سے سناتی تھیں۔ آخر 2 بچیوں کو میری بیوی نے بڑے آپریشن کے ذریعے پیدا کیا۔
جس کے بعد اس کی حالت بہت خراب ہو گئی۔ وہ وقت سے پہلے ہی بوڑھی ہو گئی تھی۔ بیٹیوں کے ساتھ ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ بھی میرا رویہ بہت خراب تھا۔ وہ بیچاری میری ہر بات مان لیتی، اس کے باوجود میں نے اس کو کبھی کوئی عزت نہیں دی تھی۔ میں نے اپنی پہلی بیوی سے مایوس ہوتے دوسری شادی کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ مجھے دوسری شادی کی اجازت دے دی تھی، جبکہ اماں نے مجھے اس فیصلے کو بہت زیادہ برا سمجھا تھا اور انہوں نے پوری مخالفت کی، لیکن میں نے ان کی ایک بار بھی نہیں سنی اور اپنی پسند سے دوسری شادی کر کے بیوی کو اسی گھر میں لے آیا۔ میری دکان کافی اچھی چل رہی تھی، تو گھر میں اخراجات کی کوئی زیادہ پریشانی نہیں تھی، اور کچھ میری پہلی بیوی اور اماں کافی کفایت شعار تھیں، تو کبھی رزق میں تنگی کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ رزق میں برکت شاید میری بیٹیوں کی بدولت تھی، جو کہ میں کبھی نہیں سمجھ سکا تھا، اور انہیں بس ساری زندگی خود پر بوجھ سمجھنے میں ہی لگا دی تھی۔ میری دوسری بیوی کی ماں بننے کی خبر سنتے ہی میں نے اسے جیسے پلکوں پر بٹھا لیا تھا۔ گھر میں سب کو خصوصی تاکید کر دی کہ اس کا خیال رکھا جائے۔ پھر آخرکار دوسری بیوی سے مجھے اللہ نے بیٹے کی نعمت سے نواز ہی دیا تھا، اور میں اب بیٹے کی خوشی پا کر پاگل ہو گیا تھا۔ خوشی سے میرا چہرہ گلاب کی طرح اچھل پڑا تھا۔ ساری زندگی میں شاید ہی اتنا پرجوش ہوں گا۔ میری دوسری بیوی نے مجھے بیٹا دیا تھا تو اس کی اہمیت پہلے سے بھی بڑھ گئی، اور کچھ وہ خود ہی بیٹا پیدا کرنے پر فخر سے گردن اکڑائے رکھتی تھی۔ میرے گھر والے سب ہی میری خوشی میں خوش تھے۔ میں ہر وقت اپنی دوسری بیوی کے ساتھ ساتھ رہا تھا، اور اب اسے ہسپتال سے چھٹی ملنے پر خود گھر واپس لایا۔ گھر میں داخل ہونے پر میری بڑی بچیوں نے ہمارا بہت اچھا استقبال کیا۔ اتنی اہمیت ملنے پر میری دوسری بیوی مغرور ہو گئی، اور کچھ اس کی اس مغروریت میں نے اضافہ کر دیا تھا۔ اس نے مجھے بیٹا دیا تو میں نے اس کو اپنے گھر کے مہرانی بنا دیا تھا۔ کوئی بات بھی ہوتی تو میں اپنی دوسری بیوی کی بات کو ہی اہمیت دیتا تھا، اور وہ کسی نہ کسی چھوٹی سے چھوٹی بات کو لے کر میرے کان بھر دیتی، جس سے میری بچیاں اور پہلی بیوی میرے غصے کے زیر سایہ آ جاتی تھی۔ میں نے اپنی پہلی بیوی کو جیسے گھر کی نوکرانی سمجھ لیا تھا، ہر وقت اس کی تذلیل کرتا رہتا تھا، لیکن وہ آگے خاموشی سے میری ہر جلی کٹی باتیں سن لیتی تھی۔ اماں کو بھی میں نے کسی گنتی میں رکھنا چھوڑ دیا تھا، اور اپنی بڑی بچیوں کو میں پہلے جو کبھی کبھار اپنے پیار اور شفقت سے نواز دیتا تھا، وہ بھی اب بس ماضی کا قصہ ہی ہو گیا تھا۔ کچھ اپنی دوسری بیوی کو خوش کرنے کے چکروں میں، اور کچھ گھر آتے ہی بیٹے سے پیار کرتے، مجھے ان کی یاد ہی نہیں آتی تھی، اور پھر وہ ایسا ایسا پنتھ منظر میں چلی گئی تھی۔ گھر میں 8 بیٹیاں، ایک پہلی بیوی، اور ماں ہونے کے بعد مجھے بس اپنی دوسری بیوی اور اپنا بیٹا دکھائی دیتے تھے۔ اس طرح بہت سا وقت گزرتا چلا گیا۔ اسی دوران نہ کسی نے کوئی حرف شکایت زبان پر لایا، اور نہ ہی مجھے کبھی خود ان کے بارے میں احساس ہوا۔ میرا بیٹا کافی بڑا ہو گیا تھا، اور میرا لاڈلا بھی، وہ سبھی کو بہت پیارا تھا، خصوصاً اپنی بہنوں کو، کیونکہ اس سے زیادہ تو انہوں نے ہی پالا تھا۔ ایک دن میں تھکا ہارا کام سے آیا تو میرا بیٹا روتا ہوا میرے پاس آیا۔ اسے روتے دیکھ کر جس طرح میری جان پر بن گئی، میں نے اسے اپنے پاس بٹھاتے اسے چپ کروایا، اور پھر اس کے رونے کی وجہ پوچھی تو وہ دوبارہ سے رونے لگا، اور روتے ہوئے بتایا کہ اسے باجی نے مارا ہے۔ یہ سنتے ہی میں بھڑک اٹھا، اور میں کوئی سننے اور سمجھنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ میری آنکھیں جیسے غصے سے بھری پڑی تھیں، اور میں غصے سے اپنے کمرے سے باہر نکلا اور سب کو آوازیں دینے لگا، اور پھر غصے سے چلاتے ہوئے پوچھا کہ کس نے میرے بیٹے کو مارا ہے، کہ کس نے میرے ہوتے اتنی ہمت اور جرأت کا مظاہرہ کیا ہے۔ آج تک میرے بیٹے کو کسی نے پھول کی چھڑی تک سے نہیں چھوا تھا، اور نہ ہی وہ اس طرح کبھی بلک بلک کر رویا۔ یہی وجہ کہ میں غصے سے سب کو گھوم رہا تھا کہ جس کا نام بھی سامنے آئے گا اسے کڑی سے کڑی سزا دوں گا۔ مجھے جو غصے سے دیکھتے سبھی ڈرے سہمے کانپنے لگے۔ کسی کو کچھ بولتے نہ دیکھ کر میں نے بیٹے کی طرف دیکھا۔ وہ مجھے بتایا کہ اسے کس نے مارا ہے۔ تب اس نے میری بڑی بیٹی کی طرف اشارہ کیا
तो मैं बिना किसी को कुछ समझाने का मौका दिया आगे बढ़ा और अपनी उस बेटी का हाथ पकड़ते उसे एक तरफ को घसीटने लगा। वो मेरी पहली औलाद थी, उससे मुझे शुरू से दिली लगाव था, लेकिन मैं उस वक्त सब कुछ भुलाए बस अपने बेटे की मोहब्बत में अंधा हुआ पड़ा था, जिसकी वजह से मेरे कानों में मेरी बेटी के रोने और खुद को माफ करने की इल्तिजाएं नहीं पहुंच रही थी। मैंने अपनी माँ और अपनी पहली बीवी की कोई बात नहीं सुनी। अपनी बेटी को लाकर स्टोर रूम में बंद कर दिया था और उसे यहां बंद करने के साथ मैंने घर वालों को सख्ती से कह दिया कि अगर किसी ने मेरी इजाजत के बगैर यह दरवाजा खोलने की कोशिश भी की तो उसे भी यहीं बंद कर दूंगा। मेरी बेटी अंदर से बहुत बुरी तरह रोते हुए जोर जोर से दरवाजा खटखटाने लगी, लेकिन मैं कान बंद करता वहां से चला गया। मेरे ख्याल में यह था कि आज पहली बार किसी ने मेरे बेटे पर हाथ उठाया है तो उसे सबक लाजमी मिलना चाहिए। अगर मैं ऐसा नहीं करूंगा तो फिर हर किसी की हिम्मत बहुत बढ़ जाएगी और मेरे पीठ पीछे वो मेरे बेटे के साथ कुछ भी कर सकते हैं। मुझे अपने बेटे से इस कदर मोहब्बत थी कि मुझे आज एकदम ऐसा लगने लगा था जैसे मेरा बेटा इन सब में बहुत तना है, वो कहीं मेरे बेटे से नफरत ना करती हो। और फिर मेरा उनके साथ रवैया वो भी मेरे सामने ही था, जिसकी वजह से मुझे यकीन था कि लाजमी ये सब मेरे दिल में मेरे बेटे को मिलने वाली अहमियत से जलते होंगे। उस दिन अपनी बेटी को यूं स्टोर रूम में बंद करके मैं जैसे भूल ही गया था। कुछ मेरे हवासों पर इतना गुस्सा सवार था कि मैं उसे एक आधा दिन तो लाजमी सजा देना चाहता था। इस सब में मैंने ये जानने की कोशिश ही नहीं की थी कि आखिर आज इतने सालों बाद मेरी बेटी ने अपने भाई को क्यों मारा है, जो वो इस तरह रोया है। उसने कभी किसी को डांटा तक नहीं था, इसलिए आज मेरी बेटी के मारने पर वो यूं ज़ारो कतार रो रहा था। उस दिन मैंने अपने बेटे को खुद से लगाए ढेरों बातें करता रहा और इसी तरह उसे खुद से लिपटा कर सो गया। और फिर सुबह जल्दी जल्दी मैं उसे स्कूल छोड़ के खुद अपनी दुकान पर चला गया। सुबह उठने में रात वाला वाकया मैं तकरीबन भूल ही गया था और फिर जब दोबारा अगली शाम को घर गया तो किसी ने मेरे सामने कोई जिक्र भी नहीं किया। शायद मेरे गुस्से से वो डर रहे थे। मैंने ज्यादा घर में किसी की तरफ ध्यान नहीं दिया। यही वजह थी कि मैं जान ही नहीं सका कि मेरी बेटी कौन सी बेटी घर में सबके साथ नहीं है। मेरी बेटियां काफी समझदार हो गई थीं। वो खुद ही मुझसे दूर दूर रहती थीं और उनकी मां उनको पढ़ाई के साथ साथ घरेलू काम भी सिखा रही थी। छोटी बेटियां बस दूर से मुझे देखती हैं, मगर मैंने उनको कभी प्यार से बुलाना जरूरी नहीं समझा था, इसलिए वो भी मुझसे झिझकती थी। मेरे घर में मेरी 8 बेटियां थीं, लेकिन फिर भी मैंने कभी बिला वजह अपने घर शोर नहीं देखा था। सारी बेटियां ही बहुत सुलझी हुई थीं और कुछ अम्मा ने उनकी तरबियत बहुत सख्त की थी। सभी इधर उधर से ज्यादा अपनी दादी के पास ही जाती थीं। 3-4 दिन गुजरने के बाद आखिरकार एक दिन बैठे बैठे मुझे अचानक से अपनी बेटी का ख्याल आ ही गया, जिसे मैंने स्टोर रूम में बंद किया था। ये सोच आते ही मैं कुछ घबरा सा गया। मैं एकदम से उठकर खड़ा हुआ। जो भी था वो मेरी बेटी थी। मैं उसे जान से मारने का सोच भी नहीं सकता था, लेकिन इतने दिनों बाद वो मुझे याद आई तो मुझे लगा कि वो लाजमन मर गई होगी। मैं तेज कदमों से स्टोर रूम में जाकर उसे देखना चाहता था, लेकिन मेरे कदम लरज रहे थे। मेरी बीवी मुझे इस तरह देखते हैरान हो गई और पूछने लगी कि क्या हुआ है, लेकिन मैं बगैर कुछ बोले अब बड़ी मुश्किल से नीचे की जानिब चल दिया। मैंने कपकपाते हाथों के साथ स्टोर रूम का दरवाजा खोला तो अंदर कुछ रोशनी दाखिल हुई। मैंने गहरी सांस भरते अंदर कदम रखा और अपनी बेटी को देखने के लिए नजरें दौड़ाई तो उसे देखते ही मेरी नजरें वहीं ठहर गईं। मेरी आंखें अपनी बेटी को देख रही थी। मैं जो कुछ सोचकर यहां तक वैसा कुछ नहीं था। मुझे लगा था कि मेरी बेटी या तो मर गई होगी या फिर बेहोश पड़ी होगी, लेकिन वो तो एक दीवार के साथ टेक लगाए बैठी थी। इसके साथ कोई और भी कमरे में मौजूद था और उसकी मौजूदगी में यहां सोच भी नहीं सकता था। उसे यहां देखकर मुझे कोई मौजज़ा ही लगा। इसके अलावा कोई और होता
تو मैं आसानी से यकीन कर लेता, लेकिन वो जिसके लिए मैं सोच रहा था वो यहाँ अकेला था। उससे कोई मोहब्बत नहीं करता होगा, वो यहाँ इसके पास कैद में आकर बैठा था जिसने उसे मारा था। ये बात मैं अच्छे से समझ सकता था कि इनके दरमियान प्यार मोहब्बत का रिश्ता था, तभी तो वो यहाँ अपनी बहन के पास आया है। अगर उसे मेरी बेटियों की तरफ से नफरत मिलती तो वो कभी भी यहाँ नहीं आता। मेरा बेटा मेरी बेटी के पास उसे खाना खाने को कह रहा था और वो उसे मुसलसल यहाँ से चले जाने को बोल रही थी। कह रही थी कि अगर मैंने देख लिया तो मैं गुस्सा करूंगा। वो दोनों मुझे अचानक अपने सामने देखकर घबरा गए। मुझे खामोश खड़े देखकर मेरा बेटा आगे आया और मुझसे कहने लगा, अब्बू, बाजी को माफ करके यहाँ से निकाल दें, क्योंकि उस दिन बाजी ने उसे उसकी गलती पर मारा था। बाजी की उसने इसमें कोई गलती नहीं थी। बाद में दादी ने मुझे सारी बात समझाती, जिससे मुझे अपनी गलती का पता चल गया। इसलिए मैं रोज बाजी के पास खाना ले आता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आप मुझे बाजी के साथ यहाँ बंद नहीं करेंगे। मगर मैं रोज बाजी से कहता हूँ कि यहाँ पर ना रहे, मैं आपको ले जाता हूँ। लेकिन बाजी कहती हैं कि जब तक बाबा नहीं मानेंगे वो बाहर नहीं आएंगी। अपने बेटे के मुंह से यह बातें सुनकर मुझे अपने ऊपर शर्मिंदगी हुई कि मैं अपनी बेटियों के बारे में क्या कुछ कर रहा था, और अब मेरी बेटी आसानी से यहाँ से निकल सकती थी। लेकिन उसने मेरी मर्जी को अहमियत दी, जिससे उसकी मुझसे मोहब्बत और इज्जत सामने आ रही थी। मैं अपनी बेटी और बेटे को लेकर सबके सामने गया तो सब हमें हैरानी से देखने लगे। मैंने अपनी बात की, बेटियों को इतने सालों बाद प्यार की नजर से देखा था, उनको अपने पास बुलाकर प्यार करने लगा। मेरी आंखों में आंसू थे। मैंने एक बेटे की खैच में सबका हक मारा था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने मेरे सामने उस बेटे से भी नफरत नहीं की थी, बल्कि कहीं ज्यादा प्यार दिया था। मुझे अपना आप अपनी बेटियों के सामने छोटा लगने लगा था और अब तक की गई मेरी सारी कोताहियां मुझे याद आने लगी थी। मैंने दिल से सबसे माफी मांगी और अपनी पहली बीवी से भी, जिसने मेरी बच्चियों की इतनी अच्छी तरबियत की थी और मेरे घर को किसी भी मौका पर बिखरने नहीं दिया था। मैंने अपनी दूसरी बीवी से भी सख्ती से कह दिया था कि वो सबके साथ घुल मिलकर रहे, मुझे उससे कोई शिकायत नहीं मिलनी चाहिए, जिस पर वो भी इस बात में सर हिलाते हुए मेरी बात मान गई। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार कीजिएगा कि यह स्टोरी आपको कैसी लगी। ऐसी सबकमोज स्टोरी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।